سوال یہ نہیں ہے کہ کیا ہم اپنے بڑوں پہ فخر کر سکتے ہیں، بلکہ سوال یہ ہے کہ کیا وہ بھی ہم پہ فخر کر سکتے ہیں کہ نہیں، ان کا حق بھی ہے ہم پہ فخر کرنے کا۔ کر دیا انہوں نے جو کچھ کرنا تھا تیرے لیے، اب تیرا کام ہے تو ان کے لیے کیا کرتا ہے، اب تیرا وقت ہے ان کے لیے کچھ کرنے کا۔ ان کا وقت گزر گیا ہے، ان کے لیے کچھ کرنا ہے تو مٹی کے ساتھ مٹی ہونا پڑے گا۔ اندر آگ پیدا کر، اپنے اندر وہ جذبہ پیدا کر۔ جذبہ کسی موٹیویشنل سپیکر کو سننے سے نہیں آئے گا تیرے اندر، تجھے کسی موٹیویشن کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ایک دفعہ نظر مار اپنے گھر کی طرف، اپنی فیملی کی طرف، اپنے روم کی طرف، دیکھ اگر تو سچ مچ تیرے اندر کچھ کرنے کا جذبہ ہوا تو تیرے اندر ایک آگ پیدا ہوگی۔ ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد تیرے اندر ایک آگ چلے گی جو تجھے بھڑکائے گی، تو بھاگے گا ادھر ادھر کچھ کرنے کے لیے۔ تجھے خود موٹیویشن ملے گی، تجھے خود موٹیویشن ملے گی ان چیزوں سے۔ اب تیرا ٹائم شروع ہو گیا ہے، اب کر تجھے جو کرنا ہے۔